बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सैयद ओन रज़ा और आप मेरा चैनल देख रहे हैं सैयद ओन रज़ा ऑफिशियल। तो आज आपको कुछ चेंज लगा होगा, वो है मेरा व्यू, बैकग्राउंड व्यू। पहले वाला व्यू कर करके मैं थोड़ा उकता गया हूँ, अक गया हूँ समझ लें, क्योंकि काफ़ी तंग आ गया था बार बार अपनी वीडियोस देख के कि यार ये क्या कैसा बैकग्राउंड है। अच्छा, न्यू यूट्यूबर हूँ, टाइम लगता है। तो चलते हैं टॉपिक पे। टॉपिक है आज मेरा, हाउ टू गेट मोर व्यूज़ ऑन यूट्यूब, कि आप यूट्यूब से कैसे व्यू ले सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। तो उसके लिए आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। ये तो सभी बोल रहे हैं तो मैं भी बोल दूँ, कोई मसला नहीं। तो आपने क्या करना है ये मैं आपको बताता हूँ। तो जी दोस्तों, आपने सबसे पहले क्या करना है कि कीप पोस्टिंग इन सेम निच। निच मतलब कि आपने जो आपका टॉपिक है चैनल का, आप जिस टाइप की वीडियोस बनाते हैं, जैसे टेक की वीडियो हैं, अगर आप टेक की वीडियो बनाते हैं तो टेक की ही वीडियो बनाएं। अगर आपने कुकिंग की वीडियोस बनानी है तो उसके लिए अलग चैनल बना लें, उस पर वीडियोस बनाएं। कुकिंग की, म्यूज़िक की तो अलग चैनल बना लें, उसकी अलग वीडियोस बनाएं। लेकिन जो आपका चैनल जिस टेक पे है तो आप टेक की वीडियो बनाएं, क्योंकि लोगों ने उन्हीं को देखने आना है और उन्हीं को व्यूज़ करना है और आपके चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो आपने वही वीडियोस बनानी है जो आपकी निche। सीको टेक्निक सुना ही होगा आपने, तो मैं आपको बताता हूँ सीको टेक्निक क्या होती है। सीको टेक्निक से वीडियो इस तरह आपके व्यूज़ मतलब बढ़ते हैं यूट्यूब के, और आपकी जो वीडियो होती है वो वीडियो जाके आपके सजेस्टेड, मतलब कि आप कोई वीडियो देख रहे हो तो साइड पे आपके रिकमेंडेड बाय यू आ रहा होता है या सजेस्टेड वीडियोस आ रही होती हैं। तो वो आपकी वीडियो अगर एक दफ़ा उधर आ गई तो आप 1000 व्यूज़, लाखों के व्यूज़, मिलियन, बिलियन व्यूज़ ले सकते हैं अगर आपकी वीडियो एक दफ़ा उधर आ गई। यूट्यूब के एल्गोरिथम ने रीड कर ली, आपका कंटेंट देखा, आपका टाइटल देखा और आपकी सजेस्टेड वीडियो में डाल दी, तो आपका चैनल आसमानों तक जाएगा और इंशाल्लाह आसमानों तक जाएगा अगर आप ये वीडियो पूरी कंप्लीट देखोगे तो इंशाल्लाह आपको समझ भी आ जाएगी। आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आपने अपने यूट्यूब चैनल को किस तरह ऊपर लेके जाना है और किस तरह मोर व्यूज़ करने हैं यूट्यूब। हाँ, तो ये पूरी वीडियो देखिएगा, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता चलूँगा। तो कीप वाचिंग माय वीडियो। तो एक और चीज़ का आपने दोस्तों ये ख्याल रखना है कि जो आपकी वीडियो है वो बिगर होनी चाहिए, बड़ी होनी चाहिए। क्योंकि अगर आपकी वीडियो बड़ी होगी तो लोग उसको ज़्यादा टाइम तक देखेंगे, आपका व्यू बढ़ता जाएगा, आपका वॉच टाइम बढ़ता जाएगा, आप जितने मिनट वो देखेंगे। मतलब अगर आप 3 से 4 मिनट की वीडियो बनाते हो तो हो सकता है किसी को आपकी वीडियो पसंद ना आए, वो 10 से 15 सेकंड में आपकी वीडियो देख के दूसरी वीडियो पे चला जाए, दूसरी वीडियो पे जाएगा, वो देखेगा, वो पसंद नहीं आएगी, तीसरी पे जाएगा। तो मतलब समझाने का ये है कि अगर आप वीडियो लंबी बनाओगे लेकिन उसका कंटेंट, जिस टॉपिक पे वीडियो बनाओगे उसी टॉपिक पे बात भी करो, ताकि लोग, मतलब कि कोई अगर यूट्यूब से सर्च करके आपकी वीडियो देखने आया है तो उसको वो कंटेंट भी मिले ना, वो देखे कि आप क्या बात कर रहे हो, आप क्या बात समझा रहे हो। क्योंकि मैंने बड़े बड़े यूट्यूबर देखे हैं, वो बस बातें करते हैं, ये मैंने वो कर दिया, मैंने ये कर दिया, मैंने इस तरह ले लिया, मैंने इस तरह डॉलर कमा लिए, मैंने इस तरह सब्सक्राइबर ले लिए, व्यू करने हैं तो ये करना है तो वो करना है। तो मुझे उनकी बिल्कुल ही समझ नहीं आती। आप इतने बड़े यूट्यूबर हो लेकिन लोगों को गलत आइडियाज़ दे रहे हो, और उससे आप बेचारे छोटे यूट्यूबर जैसे मैं हूँ उस तरह उसको हर्ट कर रहे हैं। तो चैनल को भी हर्ट करें, आपके वीडियोस को भी हर्ट करें। तो अच्छा मशवरा दो यार, अच्छा मशवरा दोगे तो अल्लाह अल्लाह जो है वो आपके साथ भी अच्छा करेगा। आप तो पहले से ही चलो मशहूर हो, अच्छे यूट्यूबर बनो, अच्छे, मतलब कि आपके सब्सक्राइबर हैं, आपके व्यूवर देखने वाले हैं, तो
ان کو کچھ اچھی بات سمجھاؤ، اس طریقے سے سمجھاؤ. یار یہ کیا پتہ نہیں ذہن آپ کا تباہ کر دیتے ہیں کہ یہاں سے ایسے جاؤ تو یہاں سے ویسے جاؤ. جیسے اکثر میرے لاہوری بھائی، اگر آپ لاہور چلے جاؤ تو ان سے راستہ پوچھو کہ یار میں نے ادھر جانا ہے، اقبال ٹاؤن جانا ہے، راستہ بتا دو تو وہ کہے گا اس گلی میں مڑو، اس گلی میں مڑو. تو لیکن سمجھ کچھ بھی نہیں آنا. تو میں صرف ان سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اگر تم لوگوں نے ان ویورس کو سمجھانا ہے تو پراپر طریقے سے سمجھاؤ یار، تاکہ ان کو سمجھ بھی آئے. جو چھوٹے یوٹیوبر ہیں ان پہ رحم کرو تاکہ وہ بھی اچھے یوٹیوبر آنے والے وقت میں بنیں. تو اب اس کے بعد میں آپ کو نیکسٹ اسٹیپ بتاؤں گا کہ آپ نے کرنا ہے کیا. اس کے بعد دوستو یہ ہے کہ آپ کا جو پیٹرن ہے، مطلب کہ جس ٹاپک پہ آپ بات کر رہے ہو، تو وہ جو ٹاپک آپ اس پہ ہی بات کرتے رہو، اور ویژول افیکٹ ڈالو، کچھ فنی ویڈیوز ڈالو، کچھ بات کر رہے ہو میوزک ڈال دو تاکہ لوگ اس کو دیکھیں اور نیکسٹ بار بھی آپ کا چینل دیکھنے ہیں تو وہ خوشی سے دیکھیں. جیسے آپ نے سنا ہوگا کامکس بائی ارسلان بھائی جو ہیں وہ کافی اچھی ویڈیوز بناتے ہیں. اگر وہ میری ویڈیوز دیکھیں تو میری ویڈیوز آپ بھی لائک کر دیجیے گا. ویسے کریں گے تو نہیں آپ، کیونکہ آپ کے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہوتا. آپ میسج کرو آپ جواب ہی نہیں دیتے، لیکن کوئی بات نہیں، میں ناراض نہیں ہوں. آپ کی ویڈیوز کافی اچھی ہوتی ہیں اور مجھے بڑی پسند ہے، میں بڑے شوق سے دیکھتا ہوں. اس کے بعد دوستو آپ نے یہ کیا کرنا ہے کہ آپ نے یوٹیوبرس کے اپنے ویڈیوز کے چینل کے ویوز اس طرح بڑھانے ہیں کہ اپنی ویڈیو کو آپ نے آپٹیمائز کرنا ہے. آپٹیمائز یور ویڈیو. تو ویڈیو کو آپٹیمائز کیسے کریں گے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. وہ آپ کس طرح کرو گے کہ آپ جیسے آپ جس ٹاپک پہ ٹیک پہ بنا رہے ہو، جیسے کہ ہاؤ ٹو انسٹال اے ونڈو، تو آپ پہلے یوٹیوب پہ جا کے سرچ کرو کہ سب سے زیادہ ویوز جو ہیں وہ کس کے ہیں. جا کے دیکھو، سرچ کرو، اور اس کا ٹائٹل آپ کاپی کر لو، اس کی ڈسکرپشن ہے وہ بھی کاپی کر لو اگر آپ اسی طرح کی ویڈیو بنا رہے ہیں. اور آپ جو ہے وہ کی ورڈز بھی کاپی کر سکتے ہو، ٹیگس وہ آپ خود بھی بنا سکتے ہو، چینج بھی کر سکتے ہو. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ سارا کچھ ہی کاپی کر لو. آپ کو جو چیز سمجھ آ رہی ہے، آپ کا ذہن کہہ رہا ہے کہ یار اس کی ورڈ سے ہو سکتا ہے کہ یوٹیوب میری ویڈیو سجیسٹ میں ڈال دے اور آپ کے ملینز آف ویوز ہو جائیں. یہ بھی ہو سکتا ہے. کوئی کچھ کہہ نہیں سکتا، کیونکہ یوٹیوب کا لاگرتھم جو ہے وہ کوئی پڑھ نہیں سکتا. اور ایک اور چیز کہ اگر آپ جیسے یوٹیوب پہ ویڈیو بنا رہے ہو تو جو آپ بول رہے ہو تو یوٹیوب ریڈ کر رہا ہے، اتنا میرا ذہن کہتا ہے. کیونکہ یوٹیوب کا جو الگورتھم ہے وہ پڑھ رہا ہوتا ہے. جیسے میں اگر بات کر رہا ہوں تو ہاؤ ٹو گیٹ مور ویوز آن یوٹیوب، تو یوٹیوب یہ پڑھ رہا ہے اور ہو سکتا ہے کہ اسی کو اور آپ کی باتوں کو سرچ کر کے مطلب ریڈ کر کے وہ سجیسٹڈ میں ڈال دے. ہو سکتا ہے، کچھ کہہ تو نہیں سکتے. تو آپ یہ کام کریں، انشاءاللہ آپ کی ویوز بڑھیں گے، آپ کے سبسکرائبر بھی بڑھیں گے انشاءاللہ. اور اس کے بعد آخری چیز میں آپ کو بتاتا ہوں کہ تھم نیل آپ اچھا بنائیں. جیسے آپ نے اگر کسی کا تھم نیل دیکھا ہے، اپنی پکچر ڈالنی ہے، اپنی پکچر ڈال لیں، اچھی سی پکچر ڈال لیں، کچھ بھی ڈال لیں، ٹیکسٹ اچھا سا ڈال لیں، ٹیکسٹ ٹائٹل والا ہی ڈالیں تاکہ لوگ آپ کی تھم نیل کو پڑھیں مطلب کہ دیکھیں اور کلک کریں اور آپ کی ویڈیو پہ جائیں. لیکن ایسا بھی تھم نیل آپ اچھا بنا دیں، اور جو اگر یوٹیوبر مطلب جو بھی کوئی آ کے سرچ کر کے آپ کی ویڈیو کی طرف آیا، آپ نے کانٹینٹ ویسا، ٹاپک ویسی، باتیں ہی نہ کرے، باتیں آپ کچھ اور کر رہے ہو، ٹاپک اور ٹائٹل آپ نے کچھ اور دیا ہو، اور بیچارہ وہ 15 سیکنڈ دیکھے گا، 20 سیکنڈ دیکھے گا، 30 سیکنڈ کے بعد تنگ ہو کے وہ آ کے دوسری ویڈیو پہ چلا جائے گا کہ یار یہ تو کچھ بتا ہی نہیں رہا. تو آپ کا وہی بتاتا چلوں کہ آپ کا جو انٹرو ہے اور اس کے بعد جو آپ کا تھم نیل ہے تو وہ اچھا ہونا چاہیے. اس میں مطلب کہ اگر کسی کا تھم نیل میں پکچر لگی ہے، ریڈ لگی ہے، پیچھے بیک گراؤنڈ کچھ ریڈ ہے تو آپ گرین لگا دو. اگر اس کا سمپل وائٹ ہے تو آپ کچھ کر دو. ایسا کرو کلرفل اور کچھ ایسی ویڈیوز بناؤ کہ تاکہ لوگ دیکھیں اور آپ کے ویورز آپ سے خوش ہوں اور آپ کے ویوز
آسمانوں تک پہنچ جائے. میری تو بس یہی دعا ہے کہ انشاءاللہ آپ کے ویورز بڑھیں گے, آپ کے ویوز بھی بڑھیں گے, سبسکرائبر بھی بڑھیں گے. بس میرے لیے دعا کرنا. میرے سے کوئی غلطی ہوگی تو معاف کیجیے گا, میں چھوٹا سا یوٹیوبر ہوں, ابھی باتیں کرنا مجھے اتنی آتی نہیں ہے, ابھی تھوڑا تھوڑا سیکھ رہا ہوں, کہ بولنا سیکھ رہا ہوں, کیونکہ میں بہت کم بولتا ہوں. تو معاف کیجیے گا اگر کوئی بھی غلطی ہوگی بولنے میں, کیونکہ اکثر ہو جاتی ہے بولنے میں غلطی. تو معذرت کے ساتھ, اور میرا پلیز چینل سبسکرائب کر لیجیے گا اگر آپ کو اچھا لگے تو, اور میری ویڈیو بھی لائک کر دیجیے گا. تھینک یو ویری مچ, تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.